نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، اور ہرگز اللہ کو بے خبر نہ جانا ظالموں کے کام سے. افسوس کیسے کیسے حسین خاک میں ملے، کس کس کہائے خون بہاؤ مصیبتم. حوروں کرتی ہیں عروسان شہادت کا سنگار، خوبرو دلہا بنا ہے ہر جوان اہل بیت. گھر لٹانا جان دینا کوئی تجھ سے سیکھ جائے، جان عالم ہو فدا اے خاندان اہل بیت. حمد و صلاح کے بعد، معزز سامعین، جب یزید پلید ہر طرح سے اپنے دل کے ارمان نکال چکا تھا اور اہل دمشق کی رغبت اہل بیت کی طرف دیکھی، تو منافقانہ چال چلتے ہوئے یزید نے امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور کہا، خدا ابن زیاد پر لعنت کرے، او اللہ، اگر میں وہاں موجود ہوتا تو حسین علیہ السلام جو کچھ کہتے مان لیتا، اگرچہ اس میں میرا نقصان ہی کیوں نہ ہوتا، مگر اللہ کو یہ منظور تھا. اب آپ مدینہ چلے جائیے اور مجھے وہاں سے خط لکھتے رہیے گا، اور جس چیز کی ضرورت ہو مجھے خبر بھیجیے گا. اور پھر صحابی رسول حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ سختی نہ کرنے کی وجہ سے گورنری سے معزول کر دیے گئے تھے، انہیں اہل بیت کا ہمدرد سمجھ کر کربلا بلایا اور کہا، حسین کے اہل و عیال کو احترام کے ساتھ مدینے پہنچانے کا انتظام کرو. حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ 30 آدمی کا دستہ روانہ کیا. حضرت نعمان بن بشیر نے اس خدمت کو باعث سے شرف سمجھتے ہوئے قبول کیا اور ادب و احترام کے ساتھ مدینہ طیبہ پہنچانے کی سعادت حاصل کی. اسی طرح جب یہ قافلہ دمشق سے مدینہ طیبہ کے لیے روانہ ہوا، تو اہل بیت نے حضرت نعمان سے کہا کہ ہماری آرزو ہے کہ ہمیں براہ راستہ کربلا لے چلیں، تاکہ ہم دیکھیں کہ شہداء کی لاشیں اسی طرح بیرے گور و گفن پڑی ہیں یا کسی نے انہیں دفن کر دیا ہے. نعمان نے یہ بات مان لی. چنانچہ یہ قافلہ 20 صفر المظفر کو کربلا پہنچا. اس دن تک حضرت امام پاک کو 40 روز ہوئے تھے جب اہل بیت کی پاکیزہ بیویوں نے پھر وہی جگہ دیکھی جہاں چمن زہرا کو اجاڑا گیا تھا، گلشن رسالت کے پھولوں کو تیروں سے چھلنی کیا گیا تھا، جہاں پانی کی بجائے اریس گرگ پر تیر چلایا گیا تھا، جہاں راکب دوش مصطفیٰ کو خاک و خون میں تڑپایا گیا تھا. جب کربلا کا منظر آنکھوں کے سامنے آیا تو قیامت برپا ہو گئی. ایک رات ذکر و تلاوت میں وہیں گزاری. پھر قافلہ دوسرے روز مدینہ طیبہ کو روانہ ہوا، اور جب یہ قافلہ مدینہ طیبہ کے قریب پہنچا، جناب ام کلثوم کی نظر مدینہ کے در و دیوار پر پڑی، اور یہ قافلہ مدینہ طیبہ میں داخل ہوا تو تمام اہل مدینہ اور محمد بن حنفیہ اور ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہما گھروں سے نکل آئے. حضرت ام لقمان بنت عقیل بن ابی طالب اپنے خاندان کی عورتوں کے ہمراہ یہ اشعار پڑھ رہی تھیں، لوگو کیا جواب دو گے جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تم سے پوچھیں گے کہ نبی آخر الزماں کی آخری امت ہو کر میری عزت اور میرے اہل بیت کے ساتھ میرے بعد کیا سلوک کیا؟ ان میں سے کچھ قیدی بنائے اور کچھ خاک و خون میں تڑپائے. یہ قافلہ سیدھا روضہ مقدس پر حاضر ہوا اور اہل مدینہ یوں سمجھتے تھے کہ گویا قیامت قائم ہو چکی ہے. روایات میں آتا ہے مدینہ میں 5 مرتبہ لوگوں نے قیامت قائم ہونے کا گمان کیا. جب جس دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام غزوہ احد میں تھے اور شیطان نے خبر پھیلا دی کہ
إلا عن محمد قد قتل، کہ بے شک محمد علیہ الصلوۃ والسلام قتل کیے گئے ہیں جس دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام دنیا فانی سے دار جاویدانی کی طرف متوجہ ہوئے، یعنی جب وصال شریف ہوا تیسری مرتبہ، جب دب جس وقت امام حسین نے کوفہ جانے کے لیے مدینہ طیبہ سے مکہ مکرمہ کو روانہ ہوئے، چوتھی مرتبہ تب جب اہل مدینہ نے امام پاک کی شہادت کی خبر سنی، پانچویں اور آخری مرتبہ تب جس وقت لوٹا ہوا قافلہ مدینہ طیبہ پہنچا، یعنی ان پانچ مرتبہ مدینہ کے لوگوں نے قیامت ہونے کا گمان کیا۔ بہرحال حضور سید الانبیاء علیہ السلام کے روضہ مبارک پر حاضری دی حضرت امام زین العابدین، جو کہ پیکر صبر و رضا تھے، جو ہی ان کی نظر قبر انور پر پڑی اور عرض کی، نانا جان اپنے نواسے کا سلام قبول فرمائیے، تو آنکھوں سے آنکھوں سے آنسو چھلک آئے اور آنکھوں دیکھا حال سنانا شروع کیا۔ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ کی امت نے آپ کی اولاد کو بھوکا پیاسا شہید کیا، ہمارے خیموں کو، ہمارا مال اسباب سب کچھ لوٹ لیا، پھر قیدی بنا کر در بدر پھرایا، میرے ہاتھوں اور پاؤں میں بیڑیاں ڈالیں، سروں کو نیزوں پر چڑھا کر گلی کوچوں میں پھرایا، ہم بے یار و مددگار سب کچھ لٹا کر آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں۔ تمام قصہ سنایا، اس کے بعد یہ لوگ اپنے اپنے گھروں میں آئے۔ سید الشہداء حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر مبارک کہاں دفن کیا گیا ہے، اس میں بہت اختلاف ہے، مگر زیادہ مشہور یہی ہے کہ سر مبارک حضرت فاطمۃ الزہرا اور حضرت امام حسن مشتبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے پہلو میں دفن کیا گیا ہے، جنت البقیع میں سپرد خاک کیا ہے۔ یہ تھا وہ اہل بیت اطہار رضی اللہ تعالیٰ عنہم کا مدینہ طیبہ کی طرف واپسی کا احوال۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو کچھ سنا سنایا ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اہل بیت کی محبت ہمارے دلوں میں موجزن فرمائے، اور اہل بیت اطہار کے ساتھ جس طرح کوفیوں نے کیا، اللہ سے دعا ہے کہ ان کا حشر بھی کوفیوں کا ویسا ہی ہو، اور اہل بیت اطہار کا نام آج بھی نام زندہ و جاوید ہے۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے جو کچھ سنا سنایا اس پر